ٹیم کو الگ کر لے بعد میں اگر کسی میں لوگ ابھی کیا کر رہا ہوں یار؟ ٹائم کل کرنے کے لیے نہیں ہوتا نا دوست، ابھی یہ سارے جو ہے اس کو ابھی رکھ دو آپ لوگ، اس کو باندھ باندھ کر کے نا، یہ تو بہت دیر تک اس کو کل دیکھیں گے، بہت میرے طرح نکال کے چھانٹی کر کے کوئی، میں اس کی سیٹنگ ہے میں بتاؤں گا، اس کو فٹافٹ اس کو بنڈل کر کے سائڈ پہ رکھو، سارے کام بھی تو نہیں ہے اس میں، یہ تو بالکل نکال رہی ہے، کلر بھی اتنا ہے، اس کو دیکھ لیں گے بعد میں، اس کو شارٹ کر، اس کو سائڈ کرو، جگہ بھی نہیں ملے گی، اس کو رکھیں گے، پھر یہ کہاں رکھیں گے، پھر باہر والا کہاں سے آئے گا،